الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحابي الأتقياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ضمبی رمضان المبارک کا مہینہ اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کو دیگر مہینوں کے مقابلے میں فضیلت عطا فرمائی اس مہینے کے دن دیگر مہینوں کے دنوں کے مقابلے میں اس مہینے کی راتیں دیگر مہینوں کی راتوں کے مقابلے میں زیادہ فضیلت کا ذریعہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشاد فرمایا کہ جس شخص نے ایمان کی حالت میں اور ثواب کی نیت سے روزے رکھے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہ معاف فرما دیتے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے روزے کی ادائیگی کو ہر مسلمان پر لازم قرار دیا تو لازم قرار دینے کا معنی یہ ہے کہ جو عمل اللہ تعالیٰ کو زیادہ محبوب زیادہ پسندیدہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی بجا عبری کو اس کی ادائیگی کو ہر مسلمان پر لازم قرار دیتے ہیں کہ جو عاقل بالغ مرد یا عورت ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اشارت فرمایا کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہوتا ہے اور ایک حدیث اس میں آتا ہے کہ ابن آدم کا ہر عمل اس کے لیے ہوتا ہے اور اس کا جو عام قانون اضابطہ ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ثواب دینے کا کہ وہ یہ کہ دس گنا سے لے کر سات سو گنا تک اس میں اضافہ کیا جاتا ہے سوائے روزوں کے کہ اللہ تعالیٰ نے اس عام قانون اس عام اصول سے ہٹ کر روزوں کو مستثنا قرار دیا فرمایا روزہ میرے لیے ہے اور میں ہی روزوں کا بدلہ دیتا ہوں اللہ تعالیٰ نے روزوں کو جو اپنی ذات کی طرف منصوب فرمایا اپنی ذات کی طرف منصوب فرمانا اس بات کی علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ کو روزے کا عمل روزے کی ادائیگی یہ دیگر عبادات کے مقابلے میں دیگر اعمال کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہے زیادہ پسندیدہ ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شاید فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کو روزے دار کا ہر عمل اتنا زیادہ محبوب ہوتا ہے اتنا زیادہ پسندیدہ ہوتا ہے کہ یہاں تک کہ روزے دار کی منہ کی جو بو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے ہاں مشک کی خوشبو سے زیادہ پسندیدہ ہے اللہ تعالیٰ روزے دار کو روزے کی حالت میں دو خوشیاں عطا فرماتے ہیں ایک خوشی جب وہ افطار کرتا ہے کہ دن بھر پیاسا بھوکا رہنے کے بعد جب وہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے مستفید ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں سے سراب ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو خوشی عدا فرماتے ہیں اس کا تجربہ ہر اس مسلمان مرد اور عورت کو ہوتا ہے کہ جو بھوکا پیاسا رہنے کے بعد جب وہ افطار کرتے ہیں یا افطار کرتی ہے تو انسان کو ایک عجیب سی لذت اور سکون کی کیفیت محسوس ہوتی ہے کہ جس کا تصور عام حالات میں انسان نہیں کر سکتا اور دوسری خوشی اللہ تعالیٰ روزہ دار کو اس وقت ادا فرمائیں گے کہ جب اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے تو اس میں بزرگوں نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ گویا کہ اس بات کی بشارت دینا چاہتے ہیں کہ جو روزہ پابندی کے ساتھ رکھتا ہے اور روزے کے جو آداب ہیں جو تقاضے ہیں ان تقاضوں کی رعایت رکھتے ہوئے روزہ رکھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا دیدار نصیب فرمائیں گے تو قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو جنت میں داخلہ نصیب فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان سے سوال پوچھیں گے کہ کیا جنت میں کسی چیز کی کمی ہے تو فرمائیں گے کہ اللہ تعالیٰ جنت میں کسی چیز کی کمی نہیں ہے سوائے آپ کے دیدار کے تو گویا کہ قیامت کے دن اللہ قیامت کے دن جو سب سے بڑی نعمت ہوگی وہ مسلمانوں کے لیے وہ اللہ تعالیٰ کا دیدار ہوگا تو روزے کی برکت سے اللہ تعالیٰ اپنے دیدار بھی نصیب فرماتے ہیں ایک حدیث شریف ماتا ہے کہ جس نے بغیر کسی عذر کے رمضان کے مہینے میں سے کسی ایک روزے کو ترک کر دیا بعد میں وہ تلافی اس کی کرنا چاہتا ہے ساری زندگی روزے رکھتا رہے اور وہ اس کی تلافی میں ساری زندگی اسی میں لگا دے تو فرمایا کہ اس کو وہ مقام وہ رتبہ حاصل نہیں ہو سکتا جو رمضان کے مہینے میں ایک روزہ رکھنے کی بدولت اس میں حاصل ہوتا ہے تو اس لیے رمضان کے مہینے میں اس اہم عبادت کو پورے تحقظ کے ساتھ پوری ہوشیاری کے ساتھ ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہیں ایسا نہ ہو کہ جب آخری دن اللہ تعالیٰ آ نامہ مرتب فرما رہے ہوں اور ناموں کے انتراج ہو رہا ہو تو ہمارا نام ان بدبختوں میں شامل نہ ہو جائے کہ جن کو اللہ تعالیٰ اپنے دربار سے دھتکار رہے ہوں اور جن کو اللہ تعالیٰ مغفرت کے پروانہ نہ دے رہے ہوں تو اس مہینے میں ہوشیاری کے ساتھ تحقص کے ساتھ اس عمل کو ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے پوری ہمت کرنی چاہیے چھوٹے چھوٹے حضر کی وجہ سے روزہ تر کر دینا یہ بہت کم ہمتی ہے تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ روزے کے عمل کو اور روزے کے جو تقاضے ہیں جو عداب ہیں ان کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں روزہ رکھنے کے توفیق عطا فرمائے اپنے گھر کے اندر بھی باہر بھی اس کا پورا ماحول بنانا چاہیے کہ رمضان کے مہینہ جو اتنا محترم اور رحمتوں سے مالا مال اور بھرپور مہینہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس مہینے کی ایک ایک گھڑی کو دیگر مہینوں کے مقابلے میں زیادہ فضیل عطا فرمائی ہے اس کے ایک ایک لمحے کو ہم غنیمت سمجھیں اور غنیمت کا ذریعہ بنائیں اور رمضان کی جو اہم عبادت ہے روزہ اس کی ادائیگی کی, کی جائے خود بھی ادا کریں گھر والوں کو بھی اس کی طرف توجہ دلائیں ترغیب دلائیں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں روزہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائیں جو اس کے تقاضے جو آداب ہیں ان کو بجا لانے کی توفیق عطا فرمائے